सोशल मीडिया दौर में कुछ लोगों के लिए दीन इतना आसान है कि ना तो जैसे कि दाल चखी, ना तो कभी खानका का मलीदा खाया। बस कैमरा लगाया, एक माइक पेन लिया, 4 किताबें आगे रख ली और बन गए वक्त के बड़े अब ऐसे ही कैटेगरी लोगों में से एक प्रोफाइल है जो मेरी नज़र से गुजरा, आप भी देखें। पेज का नाम है पाकीज़ा। कोई नौमान अहमद सिद्दीकी है, बिस्मिल्लाह लिखा है, डॉक्टर है, स्टूडेंट ऑफ कुरान एंड हदीस। पर पढ़ा किससे ये तब ये मौसूफी बता सकते हैं। नो सेक्रेटेरियनिज्म इन इस्लाम, द उम्मा इज वन, कॉल मुस्लिम उम्मा। और एक खास चीज गौर कीजिए, निज़ाम इलाही। अब इसकी प्रोफाइल देखते वक्त जो है, मैंने कुछ जब इसके वीडियोस को शॉर्टकट में देखना चाहा तो मैंने देखा कि ये कुछ हमारे सुन्नी वलमा पर जो है भोंक रहा है और अपनी तरफ से कुछ तबसरा कर रहा है। पर इसी प्रोफाइल में मुझे एक और चीज मिली जो गौर करने लायक है, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मौसूफ अपने आगे एक तर्जुमा रखा हुआ है कुरान का। इसमें हो सकता है आपको क्लियरली ना दिखे, मैंने काफी कोशिश किया कि कोई क्लियर स्नैपशॉट ले सकूं पर नहीं मिला। पर अगर आप फिर भी देखेंगे तो नीचे लिखा हुआ है कि सैयद अबुल आला मौदूदी। अब ये देखने के बाद मुझे जो है काफी क्लैरिटी हो गई कि ये साहब किसके फॉलोवर है। और अपने इत्मीनान के लिए जब मैंने थोड़ा मजीद इसकी प्रोफाइल को एक्सेस किया तो इसकी स्टोरी में मुझे एक चीज दिखाई दी, उसे भी देख लीजिए। कुछ बुक्स फॉर सेल करके रखी हुई है और लिखा हुआ है ऑथर कौन है, मौलाना मौदूदी, जिसके आगे का मैं नहीं पढ़ूंगा। अब मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी का नाम देखकर मुझे तो काफ़ी क्लैरिटी मिल चुकी कि साहब किसको मान रहे हैं और किसके जो है प्रिंसिपल्स पे चल रहे हैं। अब इसके जो 16,000 फॉलोवर्स हैं उन्हें भी, और ख़ास करके अहलुस सुन्ना में से जो लोग हैं, अगर कोई उसे गलती से फॉलो कर रहा है तो मैं उन्हें बता दूँ, सैयद अबुल आला मौदूदी ये जो है हुजूर सैयदी सैयद मौदूद चिश्ती रहीमहुल्लाह की नस्ल से एक शख्स था। आप जो है चिश्ती सिलसिले के फाउंडर्स में भी आपका नाम आता है। अगर कुछ सालों पहले आप किसी को जो है सोशल मीडिया पे नाचते घूमते हुए एक ज़रीफ बाबा को देखते थे, वो भी अपना नस्ब जो है उन्हीं तक ले जाता था। बहरहाल मैं उस आका की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं आगे अब अगर मौदूदी कहूँ तो आप समझ जाएगा मैं सैयद अबुल आला मौदूदी को मौदूदी कह करके बुला रहा हूँ। इंडिया औरंगाबाद में पैदा हुए, घर पे कुछ इब्तिदाई जो है एजुकेशन अपने माँ बाप से ली। मज़ीद आगे बढ़ कर के ये जो है फिर हैदराबाद शरीफ चले गए। इनका वहाँ जाने के बाद जो है ना थोड़ा पॉलिटिक्स, सोशल इश्यूज़ और ऐसे जो टॉपिक्स पे जो इंटरेस्ट जागा। धीरे धीरे इन्होंने जो है और मतलब इल्म हासिल करते हुए अरबी फ़ारसी की नॉलेज को हासिल करा। हालांकि इनका इल्मी मकाम क्या है वो आगे मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा। तो ये साहब जो है फिर लिखने का काम इन्होंने शुरू करा और इनकी बातों से लोगों पे असर होने लगा, बातें बनाने लगे। और ये वो बातें क्या करते थे कि तुम किसी भी मसलक से हो, फ़िरके से हो, पर मुसलमान बन के रहो, दीन के नाम पे निकलो। और इनका एक जो है एम ऑब्जेक्टिव ये भी हुआ करता था कि ये वेस्टर्न कल्चर के ख़िलाफ़ जो है इस्लामिक मूवमेंट लाना चाहते थे। उसी के लिए ये लोगों को मोटिवेट किया करते थे। अब देखिए किया क्या जी, ये वहाँ से फिर आगे बढ़े, पार्टीशन हुआ, ये वहाँ पाकिस्तान चले गए। वहाँ पे फिर इन्होंने जो है एक जमात को जो उजागर किया, जो इनके मानने फॉलोवर्स, इनके बिलीवर्स जो हो गए, उससे एक जमात सामने आ गई जिसको जमात इस्लामी के नाम से जाना जाता है। अब इनकी जमात को ये करे क्या, इस बारे में बड़ा इख्तिलाफ रहा इनकी जमात में भी। यहाँ तक कि जो डॉक्टर इसरार अहमद थे जो मर चुके हैं, वो भी एक ज़माने में इनके सपोर्ट में थे, पर बाद में जो है इनके कुछ और तरफ जाने की वजह से उन्होंने इनका साथ छोड़ दिया। तो ये जो है इस जमात को बना करके इस तरफ ना हो सके कि जो है हम जो इस्लामिक बिलीफ जाए, लोगों को जो है दीन की तरफ बुलाए और उस तरफ से लोगों को जो है जगाया जाए, या तो हम एक पॉलिटिकल मूवमेंट बने। तो इनकी ये जो है क्लैरिटी नहीं थी, पर इन्होंने फिर भी पॉलिटिक्स को अपनाया और ये पाकिस्तान के इलेक्शन में एक बार खड़े भी हुए। पर अफसोस ये कि इतने इनके फॉलोवर जो खाली इंडिया पाकिस्तान नहीं बाहर के देशों में भी थे कि इनके वजह से एक मूवमेंट आ चुकी थी, लेकिन इलेक्शन में सिर्फ 4 सीट लेकर आते हैं ये।
اب علم تو تھا نہیں، میں نے کہا نا، نہ مدرسے جاتے ہیں نہ تو خانقاہ جاتے ہیں. اسی طرح سے یہ جو ان کا جو روحانی بیٹا بن کر کے بیٹھا ہوا ہے نا ڈاکٹر صاحب، جو بس کچھ کتابیں نکالی، اس میں سے جو کنکلوژن آ گیا وہ آپ کے حوالے پیش کر دیا اور اہل سنت پہ بھوک دیا ہے نا. تو یہ مودودی صاحب بھی جو ہے انہوں نے کچھ کتابیں لکھی اور ان کی کتابوں سے بھی جو ہے کافی وابلہ مچا. ان کی ایک کتاب ہے، اسے میں آپ کو دکھاتا ہوں، دیکھیے. یہ کتاب ہے ان کی، پردہ کر کے نیچے آپ دیکھ سکتے کہ ان کا نام بھی لکھا ہوا ہے، اور اس کتاب کے ایک پیج نمبر کو میں دکھاتا ہوں، اسے بھی دیکھیے. اب اس کتاب میں معاذ اللہ وہ حضور کے بارے میں لکھتے ہوئے کیا لکھتا ہے، پڑھیے. دیکھیے کہ یہ قانون جو عرب کے ریگستان کے ایک ان پڑھ چرواہا نے دنیا کے سامنے رکھ دیا، معاذ اللہ رب العالمین. اب سوچئے یہ حضور کی شان میں کیا گستاخی کر رہا ہے. اور اب ایک اور کتاب دکھاتا ہوں جو یہ بھی پڑھ رہا ہے. اب مجھے پتا نہیں کہ اس کے پاس ایک تفسیر موجود ہے یا فقط جو ہے صرف ترجمہ موجود ہے. بہرحال اس کی ایک اور اس نے جو ہے قرآن کی تفسیر لکھا ہے، اس کو بھی ذرا آپ ملاحظہ فرما لیجئے. اسی کی یہ جو تفہیم القرآن کر کے اس نے کتاب لکھی، اس میں سورہ اعراف کی ایک آیت کے تحت میں جو ہے ایک حاشیے میں وہ کیا لکھتا ہے حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں، اسے غور کیجئے. جو پین سے انڈر لائن کیا ہوا گیا ہے اس کی تیسری لائن کو دیکھیے. اس میں وہ لکھتا ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام سے اپنے جو ہے رسالت کے کچھ کام میں کوتاہیاں ہو گئی تھی، معاذ اللہ رب العالمین. یہ تو میں نے آپ کے سامنے اسے کچھ ہی کتابوں کے بارے میں آپ کو بتایا. ان کی ایک اور کتاب تھی جو انہوں نے ملکیت اور خلافت کے بارے میں لکھی تھی. ہم نے ہمارے بڑوں سے سنا ہے کہ اس کتاب میں بھی انہوں نے جو ہے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بھی جو کافی گستاخانہ باتیں لکھی. اب آپ خود سوچئے، ایک شخص جو ہے وہ اگر انبیاء کے بارے میں، بلکہ تاجدار انبیاء کے بارے میں معاذ اللہ ایسے الفاظ کو استعمال کرے اور پھر جو صحابہ کے بارے میں گستاخی کرے، اس کے ایمان کا کیا ہوگا. اب سنیوں نے تو جو ہے اس کا بڑا رد کرا، اس کو جو ہے بڑا سبق سکھانا چاہا، اس کو بڑی اصلاح کی، لیکن جب خدا دین دیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے. بلکہ وہابی، دیوبندی، اہل حدیث یہ لوگ بھی جو ہے اس کی ان غلطیوں کو مانتے، لیکن کیونکہ وہ بڑے بھائی چھوٹے بھائی یہ سب تو ایک ہی ہے نا، تو یہ اس طرح کی باتیں کرتے کہ ان سے غلطی ہو گئی، اللہ ان کی مغفرت فرمائے. پر اہل سنت کو تو کیا ہے، وہ تو مولا علی کے عاشق ہے، حضور کے عاشق ہے، تو وہ تو سچی پکی بات کرتے ہیں. وہ نہ صحابہ کی گستاخی کرتے، نہ انبیاء کی گستاخی کرتے، نہ اولیاء اللہ کی گستاخی کرتے ہیں. اب آپ یہ بھی سوچیے، اتنا پڑھا لکھا ہونا اس کا دعویٰ تھا، اور اس نے پھر بھی معاذ اللہ اتنی گندی باتیں اور ایسے الفاظ کو سے استعمال کیا نبیوں کے بارے میں. ایسی غلطی بھی ہوگی. دنیا چاہیے تھی نا، دنیا کو جو ہے ایک موومنٹ کی طرف لانا تھا، ہے نا. دین تو کسی سے نہ پڑھا تھا، نہ کوئی اصول پڑھے، نہ تفسیر پڑھی، بس بیٹھ گئے، کتاب لی اور چالو ہو گئی. آپ سمجھ جائیے کہ یہ جو صاحب پاکیزہ آپا، یہ جب آپ کے سامنے بات کرے تو کوئی نیا نہیں ہے. ان کے روحانی ابا کون ہے اور یہ کس سے سیکھ رہے ہیں. تو آپ لوگ جو ہے اس طرح کے لوگوں کو پلیز فالو بالکل بھی مت کیجیے. اور اب میں تجھ سے کہتا ہوں، اگر تو نے اس طرح کی باتیں اور کی، سنی عالموں پر اگر تو نے جو ہے اپنی اس گندی اور کم علمی والی زبان کو چلایا، تو انشاءاللہ میں تیرے طرح بھلے کوئی ویڈیو میکر یا کانٹینٹ کریٹر تو ہوں نہیں کہ میں روز یا اکثر آ کر کے بیٹھتا ہوں. میں اپنا ایک دینی فریضہ سمجھ کر کے جو ہے ہفتے میں کبھی یا ضرورت پڑتی تو سب سے ویڈیوز بنا کر کے ڈالتا ہوں. پر اگر تو نے پھر کوئی بھی معمولات اہل سنت کے خلاف اگر بکواس کی تو پھر تجھے جو ہے اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا. تو آگے سے اس بات کا خیال رکھ اور خود کی اصلاح کر، توبہ کر، اپنے طرف سے کوئی جو ہے باتیں مت گڑا کر. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ انہوں نے جماعت اسلامی کی اور تو جو ہے نظام الہی نام سے اپنی طرف سے کوئی زلزلہ پیدا کرنا چاہتا ہے. تو ہم چھوٹوں کو چاہیے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ سے دعا کر کہ اللہ ہمیں سیدھا راستہ پہ چلائے، ان کے جن پر انعام ہوا، نہ کہ ان پر جن پر عذاب ہوا. تو اس راستے کو چھوڑ مسلک اہل حق، سواد اعظم اہل سنت والجماعت کی طرف لوٹ کر آ. توبہ کا دروازہ کھلا ہے، کہ اللہ کی طرف سے ہدایت ہے.